السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. سر کیا نام ہے آپ کا؟ جی میرا نام ہے جی غلام حسین شاکر. اچھا، اور مسئلہ کیا تھا آپ کا؟ میرا مسئلہ تھا جی گھٹنوں میں پرابلم تھا، مجھے پین تھی اٹھنے بیٹھنے میں چلنے میں. کتنے ٹائم سے؟ یہ تقریباً کوئی 1.5-2 سال سے یہ مجھے اچھا، پرابلم چل رہا. تو آپ آئے کون سے شہر سے ہیں؟ میں یہیں راولپنڈی سے ہوں. اچھا ٹھیک ہے. جی اور اب آپ 100 میں سے کیا فیل کر رہے ہیں، مطلب کتنا بہتر لگ رہا ہے آپ کو اپنا آپ؟ جی تقریباً 60% مجھے بہتر محسوس ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. جی جی. اور لوگوں کی اویئرنیس کے لیے آپ کوئی میسیج دینا چاہیں جن کو بھی موڑوں کے، پٹھوں کے، جوڑوں کے، گھٹنوں کے، جی فروزن شولڈر کے مسئلے؟ میں سمجھتا ہوں کہ جی میڈیسن سے علاج سے بہتر یہ جو آپ پروسیجر کرتے ہیں جی جی، یہ بہتر کائروپریکٹک ہے. ایڈجسٹمنٹس. جی جی. اور یہ ایڈجسٹمنٹ جو آپ کرتے ہیں یہ میرے خیال میں میڈیسن کھانے سے بہتر ہے کہ یہ چیز کروا لی جائے، تو یہ اچھی چیز ہے. تھینک یو سو مچ سر، اللہ آپ کو صحت دے. اس میں جو چیزیں جو احتیاطیں ہیں ہم نے آپ کو بتائی ہیں وہ آپ نے ابھی کرنی ہیں. جی جی. اور ابھی زیادہ موومنٹ نہیں کرنی، چلنا پھرنا نہیں کرنا. صحیح. ٹھیک ہے، کیونکہ ابھی جو ڈسک ڈیفیوز ہے آپ کی، اس کو ہیل ہونے میں ٹائم لگے گا. ٹھیک ہے. باقی اللہ آپ کو صحت دے، دعاؤں میں یاد رکھیں. آمین. اللہ حافظ. تھینک یو.